الله والله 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 الله والله والله تقسیم راشن کے دوسرے مرحلے میں ہم موجود ہیں تحصیل ڈیپلو کے پہاڑا کالونی میں. یہاں پہ 58 راشن بیگز ہم نے رکھے ہیں جو کہ اس محلے کے غریب لوگ جو روزے دار ہیں ان میں تقسیم کریں گے, جس میں نادیہ فیملی کی جانب سے ایک بیگ سے بیگ ہے اور بابا شفقت کی جانب سے ایک بیگ ہے, باجی آفتاب کی جانب سے 3 بیگز ہیں اور شیما نجیب کی جانب سے 2 بیگز ہیں, طارق احمد شاذلی فیملی کی جانب سے 10 بیگز ہیں اور سمینہ حسن کی جانب سے 17 بیگز ہیں, اسی طرح ممتاز شریف کی جانب سے 1 بیگ ہے, افتخار شفیق کی جانب سے 12 بیگز ہیں, طفیل دختر کی جانب سے 11 بیگز ہیں. تو ٹوٹل یہ 58 بیگز رمضان المبارک کی جو تقسیم کاری ہو رہی ہے تھر پارکر میں اسی سلسلے میں, تو ہم تقسیم کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں ان تمام معاونین جنہوں نے ہمارے تھر پارکر کے غریب خاندانوں کے لیے بالخصوص رمضان المبارک میں جو راشن کا تعاون کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا یہ تعاون اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے اولاد کو نیک بنائے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو تمام جو بھی معاملات ہیں اس سب سے حفاظت فرمائے اور اس ماہ سعید کی جو بھی برکتیں رحمتیں مغفرت کی جو سایتیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ان تمام سایتوں سے مستفید فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہ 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 Allah